کتاب الشفا سے نسخے کا وقت ہو گیا ہر قسم کے شر سے حفاظت کے لیے۔ فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، روزانہ صبح و شام قرآن حکیم کی آخری تین صورتیں ایک ایک مرتبہ پڑھ کر اپنے آپ پر دم کرنے سے ہر قسم کے شر سے حفاظت ملے گی۔ فرائض و واجبات کو لازمی ادا کریں، اول و آخر کم از کم 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک جو آتا ہو وہ پڑھیں۔